औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम तमाम नाज़रीन व हाज़रीन को साबर उर्दू स्टोरी यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। उर्दू नावल बदलते रिश्ते जो कि लिखा है मोहम्मद ताबिश ने, और आज हम आपके लिए लाए हैं किस्त नंबर 13। ये अरशद और नगीना की कहानी है और मुआशरे की। इस कहानी के अंदर आपको मुआशरे की बदलती हुई रवायात और अमारत और गुर्बत की दास्तान सुनाई और दिखाई दे रही है। साबर उर्दू यूट्यूब चैनल पर हम आपके लिए ये सिलसिला जारी रखे हुए हैं। बदलते रिश्ते जो कि लिखा है मोहम्मद ताबिश ने, और इस खूबसूरत तहरीर की आप तक हमने अब तक 12 किस्तें पहुंचा चुके हैं, और आज किस्त नंबर 13 आपके लिए हाजिर खिदमत है। और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये सिलसिला पसंद आ रहा हो। तो आइए नाजरीन व हाज़रीन, देखते और सुनते हैं किस्त नंबर 13। अरशद, नगीना, तुमने रशीद से बदतमीजी क्यों की? तुम्हें पता है ना उनके हम पे कितने एहसानात हैं। अब वो मुझसे 6 मिलियन वापस मांग रहा है। क्यों? क्या तुमने ऐसा? अरशद तलख लहजे में नगीना से बात कर रहा था। अरशद, क्या मतलब है आपका? आपको नहीं पता उसने मेरे साथ क्या करने की कोशिश की है? बताओ, आपको उसने मुझे इस्तेमाल करने की कोशिश की है। नगीना अरशद को बात बताते हुए रो पड़ी। देखो नगीना, बिजनेस में हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है। अगर वो तुमसे बात करना चाहता था तो तुम कर लेती। क्या मतलब है अरशद? नगीना हैरानगी के आलम में अरशद को फटी फटी निगाहों से देख रही थी। कोई मतलब नहीं, इस वक्त मेरा दिमाग खराब है। दफा हो जाओ। क्या कहा आपने मुझे? दफा हो जाओ। नगीना अरशद का लफ्ज दोहराते हुए गुस्से में बात कर रही थी। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि तुम अरशद हो। आप मुझसे किस तरह की बातें कर रहे हैं? जवाब दें मुझे। अरशद। नगीना अरशद का गिरेबान पकड़े तैश में आई हुई थी। मैं आपकी बीवी हूँ, कोई रखेल नहीं जो मुर्दों को खुश करूँ। आपने कहा मेरा दिमाग फट के बाहर आ जाएगा। कौन अपनी बीवी से कहता है कि गैर महरम के पास जाओ और बात मानो? नगीना, मेरा दिमाग इससे पहले मजीद खराब हो, अपनी शक्ल लेकर चली जाओ। मुझे अकेला छोड़ दो। अरशद ने नगीना को बाजू से पकड़ते हुए बेड पे लटा दिया और बाहर चला गया। नगीना की रातें अरशद के लहजे की वजह से हराम हो चुकी थी। बार बार घड़ी की टिक टिक सुन रही थी कि दरवाजे की बेल की वजह से नगीना की तवज्जो दरवाजे की जानब हुई और दरवाज़ा खोलने बाहर चली गई। तुम सोई नहीं अभी तक? अरशद ने दाखिल होते ही सवाल किया। जी सो जाऊंगी। नगीना ने नागवारी के अंदाज में अरशद से बात की। अभी तक गुस्से में हो? नगीना बिना जवाब दिए कमरे में चली गई। खाना लग गया है, खा ले। नहीं, मैं खा कर आया हूं, तुम खा लो। नगीना माथे पर बल चढ़ाकर खाना वापस रखने चली गई। वापसी कमरे में आई तो अरशद को अजीब सा पाया। अरशद की आंखें लाल सुर्ख थीं
بولنے پر گندی بدبو محسوس ہوئی۔ ارشد خیریت ہے؟ کیا ہوا؟ نگینہ پریشانی میں ارشد کے ماتھے پر ہاتھ لگانے لگی۔ ہاتھ لگانے کے بعد پتہ لگا کہ اس نے شراب پی رکھی ہے۔ سنو میرے پاس آؤ۔ ارشد نے مدہوشی میں نگینہ کو پاس بلایا۔ نہیں، تم نے شراب پی ہے اور یہ حرام چیز ہے۔ نہیں آؤں گی، میں نے کہا پاس آؤ۔ ارشد چلاتا ہوئے پھر سے بولا، نہیں آنا مجھے، تم بہت غلط انسان ہو۔ نگینہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے۔ میری بکواس نہیں سن رہی؟ پاس آؤ۔ اس بار ارشد گرج والی آواز میں بولا، نہیں آؤں گی، ابھی امی کو جا کر بتاتی ہوں۔ نگینہ کھڑی ہوئی باہر جانے لگی کہ ارشد نے نگینہ کو بالوں سے پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے بولا، تم نے ابھی میری محبت دیکھی ہے، میرا غصہ نہیں۔ تم خود کو بہت حور پری سمجھتی ہو نا؟ جانے تم جیسی کتنی لڑکیاں میرے آگے پیچھے گھومتی ہیں۔ ارشد چھوڑو مجھے، درد ہو رہی ہے۔ نگینہ درد کی شدت کو برداشت نہ کر پا رہی تھی۔ تم نے میرا بہت نقصان کیا ہے، تمہیں اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا۔ ارشد مسلسل نگینہ پہ آگ بگولا ہو رہا تھا۔ خدا کا واسطہ ہے، چھوڑو مجھے پلیز، پلیز۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ نگینہ زار و قطار رونے لگی۔ ارشد نگینہ کو گھسیٹتا ہوا باہر لے گیا اور اندر سے دروازہ بند کر دیا۔ نگینہ تم کدھر پھنس گئی؟ نگینہ تم کدھر پھنس گئی ہو؟ کیا یہ وہی ارشد ہے؟ اتنی کیئر کرنے والا، تم سے محبت کرنے والا؟ نہیں نہیں، یہ وہ نہیں ہے۔ نگینہ خود سے سوال و جواب کرتی رہی۔ صوفے میں بیٹھی تھی۔ صبح کے 7 بجے تھے، مگر اب تک نگینہ کے آنسو خشک ہی نہیں ہو پائے تھے۔ امی میں آفس جا رہا ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ میں وہ شانتی ہی ہوگی، وہ آپ کا خیال دوسرے سے اچھا رکھتی ہے۔ ارشد طنزیہ لہجے میں والدہ کو دروازے کے باہر سے بات کر رہا تھا۔ نگینہ سب سن رہی تھی۔ اس نے بھی کسی بات کا جواب نہ دیا اور اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ ہاں ارشد، تمہارا وقت ختم ہو چکا ہے، میرے پیسے دو۔ ارشد کے آفس جا پہنچا۔ اگر شام تک میرے پیسے نہ مجھے ملے تو قانوناً کارروائی کروں گا۔ بشیر کوئی بات بھی سننے کو تیار نہیں تھا۔ بشیر صاحب بیٹھ کر بات کرتے ہیں، نہ مجھے اب کوئی بات نہیں سننی، شام تک پیسے مل جانے چاہیے۔ بشیر ارشد کو دھمکی دیتا ہوا باہر چلا گیا۔ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت عطا کیا اور آپ نے ہمارے سلسلے کو پسند کیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہماری اس کاوش کو پسند کیا، اس ویڈیو کو دیکھا اور پسند کیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ ہماری اس کوشش اور کاوش کو پسند کریں گے اور اس اردو ناول کی اس کہانی بدلتے رشتے کو پسند فرما رہے ہوں گے اور اس کی آنے والی قسطوں کو بھی دیکھیں گے اور ان کو بھی پسند فرمائیں گے۔ آپ سے التماس ہے کہ
ہمارے یوٹیوب چینل صابر اردو اسٹوری کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اور اس کے بیل آئیکن کو کلک کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سلسلہ بدلتے رشتے اردو ناول جو ہے وہ پسند آ رہا ہوگا، اور معاشرے کی عکاسی کہ جتنی خوبصورتی سے محمد تابش نے کی ہے وہ آپ کو پسند آ رہی ہوگی۔ ہماری اس کوشش کو، اس کاوش کو پسند کریں اور لائک کریں۔ والسلام۔